حضرات آئیے اب اس مشاعرے کے کنوینر اقبال شمس صاحب سے گزارش کی جائے کہ وہ آئیں اور چند اشعار سے نواز دے. محترم اقبال شمس صاحب, آپ ان کا بھی زوردار تعریف سے استقبال کریں. آج کے مشاعرے کے کنوینر اقبال شمس صاحب. شورا کرام اور سامعین, آپ سب کی خدمت میں سلام محبت پیش کرتا ہوں, اور اسی کے ساتھ ساتھ غزل کا مطلب. سبھی یہ کہتے ہیں وہ چاند ہم نے دیکھا ہے, سبھی یہ کہتے ہیں وہ چاند ہم نے دیکھا ہے, مگر شعور کی آنکھوں سے کم نے دیکھا ہے. سبھی یہ کہتے ہیں وہ چاند ہم نے دیکھا ہے, مگر شعور کی آنکھوں سے کم نے دیکھا ہے. کسی خطا پہ ندامت تھی یا ادائے ستم, کسی خطا پہ ندامت تھی یا ادائے ستم, کسی خطا پہ ندامت تھی یا ادائے ستم. نظر جھکائے ہوئے ہم نے تم کو دیکھا ہے, نظر جھکائے ہوئے ہم نے تم کو دیکھا ہے. اور ایک مطلب پیش خدمت جناب, ملاحظہ فرمائیے. تہذیب کہہ رہی ہے مجھے تو تلاش کر, تہذیب کہہ رہی ہے مجھے تو تلاش کر, ہر شخص کی زبان پہ اردو تلاش کر. کیا کہنا تھا جس کا دبدبا تیرا سارے جہان میں, شہر ملاج والا دوسرا. کیا تھا جس کا دبدبا تیرا سارے جہان میں, قوت تلاش کر وہی بازو تلاش کر. یہ